ہیرو اپنے لیے اور اپنوں کے لیے، جی لو نیوز۔ جی تو بات کرتے ہیں فیصل آباد کی، جہاں پر ڈاکٹرز کی ہڑتال کا 11th روز، شہر کی بڑی شاہراہیں بند۔ مزید تفصیل جانتے ہیں شیخ اویس لیاس، بیورو چیف جی لو نیوز کی اس رپورٹ میں۔ پنجاب بھر کی طرح فیصل آباد میں بھی ڈاکٹرز کی ہڑتال 11th روز میں داخل ہو چکی ہے۔ شہر کی بڑی شاہراہیں بند کر دی گئی ہیں۔ سول الائڈ کے ڈاکٹرز، پیرامیڈکس سڑکوں پہ نکل آئے۔ الائڈ موڑ پر پاسپورٹ آفس، گودا روڈ، جے روڈ پر دھرنا دے دیا ہے۔ اسپتالوں کے انٹری اور ایگزیکٹ پوائنٹ اور آپریشن تھیٹرز تمام بند کر دیے ہیں، اور مریض آپریشن کے لیے التوا کا شکار ہیں۔ اسپتالوں کے راستے بند ہونے سے ایمرجنسی مریضوں کی مشکلات میں بھی اضافہ، تمام ڈپارٹمنٹ بند ہیں۔ ڈاکٹرز کی ہڑتال کا دائرہ کار وسیع ہونے سے اسپتال اور روڈ بند ہونے سے عوام خوار ہونے لگے۔ کیمرامین رانا صدیق کے ساتھ شیخ اویس الیاس، بیورو چیف جیلو نیوز، فیصل آباد۔ سبسکرائب ٹو نو مائی یوٹیوب چینل۔